قائمقام گورنر پنجاب پرویز الہی کی وزیر اعلیٰ عثمان گزار سے ملاقات، پنجاب کی موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ چودھری پرویز الہی کہتے ہیں، ہماری جماعت ہر مسئلہ پر حکومت کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ خبر یہ ہے کہ قائم مقام گورنر پنجاب پرویز الہی کی وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے ملاقات ہوئی، پنجاب کی موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چودھری پرویز الہی کہتے ہیں کہ ہماری جماعت ہر مسئلے پر حکومت کے ساتھ کھڑی ہے۔ قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی کی وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے ملاقات ہوئی ہے، اہم دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔